ایک گھنے سرسبز جنگل میں ایک تجسس بھرا ننھا بندر رہتا تھا جس کا نام مومو تھا۔ مومو ایک چھوٹا سا بندر تھا جس کی بڑی بڑی بھوری آنکھیں تھیں اور ایک پھوئی ہوئی پونچھ جسے وہ اکثر درختوں سے جھولنے کے لیے استعمال کرتا تھا۔ ہر صبح جب سنہری سورج کی کرنیں گھنے پتوں سے جھانکتی تھیں، مومو پرندوں کی چہچہاہٹ اور اپنے خاندان کی باتوں سے جاگتا تھا۔ وہ اپنے ہاتھ پاؤں پھیلا کر کھینچتا، نرم ہوا کو محسوس کرتا اور اپنے فر پر سورج کی پہلی کرنوں کی گرمی کو محسوس کرتا۔ مومو اپنا دن قریبی دریا کے کنارے شروع کرتا۔ اسے ٹھنڈے پانی میں چھپاک چھپک کرنا بہت پسند تھا۔ لہروں کو رقص کرتے دیکھنا اور اپنی چھوٹی چھوٹی پنجوں سے ننھی مچھلیوں کا پیچھا کرنا اس کا سب سے پسندیدہ مشغلہ تھا تاکہ نیند دور ہو جائے۔ دریا میں کھیلنے کے بعد مومو جنگل کے بیچوں بیچ کھڑے دیو ہیکل آم کے درخت کی طرف جاتا۔ یہ درخت رسیلے آموں سے بھرا ہوتا اور مومو اپنی پھرتیلی حرکتوں سے بآسانی درخت پر چڑھ کر سب سے پکے ہوئے آم چنتا اور ناشتہ کرتا۔ ناشتہ کرنے کے بعد مومو نئی مہمات پر نکل کھڑا ہوتا۔ اس کے 3 دوست تھے، ایک طوطا جس کا نام پیکو تھا، ایک گرگٹ جس کا نام چارا تھا اور ایک شرارتی سا لمور جسے لولو کہا جاتا تھا۔ وہ سب مل کر چھپن چھپائی کھیلتے، بیلوں سے جھولتے اور ایک دوسرے کو چکما دے کر خوب ہنسی خوشی مناتے۔ دوپہر ہوتے ہی جنگل سست ہو جاتا اور مومو بھی۔ وہ کسی آرام دہ شاخ پر جا کر اپنے جسم کو اپنی پرپھلی پونچھ میں لپیٹ کر سو جاتا، ارد گرد جنگل کی آوازوں کے سنگ۔ جب وہ جاگتا تو اکثر دریا کنارے رہنے والے عقل مند کچھوے ٹوکو کے پاس جاتا۔ ٹوکو پرانی کہانیاں سناتا اور مومو ان مہماتی قصوں کو بڑے شوق سے سنتا۔ ان میں چھپی بہادری اور مہربانی کی باتوں سے سبق سیکھتا۔ جیسے جیسے سورج غروب ہوتا اور آسمان نارنجی روشنی سے دمکنے لگتا، مومو اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھتا۔ سب اپنے دن کی مہمات کی کہانیاں سناتے اور جنگل کی فضا کہکہوں اور خوشی سے گونج اٹھتی، اور یوں ہر شام جب تارے چمکتے اور جنگل خاموشی اوڑھ لیتا، مومو سو جاتا اگلے دن کی مہمات کے خواب دیکھتے ہوئے۔ اسے معلوم نہ تھا کہ ہر دن ایک نیا سبق اور یادگار لمحہ لے کر آتا ہے اس کے زندہ دل جنگل کے گھر میں۔